तोला सोना ये निसाब सिर्फ उस वक्त है कि जब सिर्फ और सिर्फ सोना है, कोई और चीज नहीं है। चांदी की एक अंगूठी भी, एक पायल भी, एक छल्ला भी आपके पास नहीं है, कोई दौलत भी नहीं है, माल तिजारत भी नहीं है, बिजनेस का कोई माल भी नहीं है उस वहां तक का, सिर्फ और सिर्फ सोना है। तो उस सूरत में ये वाला मामला है कि 7.5 तोला सोना हो, सिर्फ और सिर्फ सोना है, कोई और चीज नहीं है, तब जाकर के 7.5 तोला होगा तो ज़कात बनेगी, वरना नहीं। अब आए हकीकत की तरफ, जिसको हम सब फेस करते हैं, जो हमारे साथ मामला चलता है, वो कौन सा मामला है कि थोड़ा सा सोना और चांदी का निसाब। चांदी का निसाब क्या है? 52.5 तोला चांदी। या तो सोने का निसाब है कि 7.5 तोला सोना हो या 52.5 तोला चांदी हो, तो भी ज़कात क्या हो जाती है? फर्ज हो जाती है। बस दोनों में फर्क ये है कि चांदी वाले निसाब में कम ज़कात बनती है क्योंकि चांदी सस्ती होती है, और सोने वाले निसाब में ज़कात फिर लाखों में बनती है, जबकि चांदी के निसाब में ज़कात कम बनेगी। अब हम औरतों का जो खास तौर से मामला है, मर्दों के मसाइल एक तरफ रखें, औरतों के मसाइल कि हमारे पास जेवर हर औरत के पास है आज के दौर में, तो अक्सरियत के पास है। अब अगर हमारे पास 1 तोला सोना भी है, 1 तोला सोने की कीमत जो चल रही है वो गालिबन 45-46 इतनी ही आसपास कुछ चल रही है, तो अगर 1 तोला सोना है और उसके साथ में चांदी की कोई एक चीज भी मौजूद है, अंगूठी, पायल, छल्ला, चांदी मिल गई, तो अब जब ये चांदी मिल गई तो अब ये सोने वाला जो सिलेबस था वो खत्म हो गया। अब 7.5 तोला पर नहीं जाएंगे, अब किस पर जाएंगे हम? 52.5 तोला चांदी का हिसाब चलेगा। 52.5 तोला चांदी का हिसाब बनता है 700 रुपये तोला चांदी चल रही है आज, आगे पीछे थोड़ा सा रेट, तो इस हिसाब से 36-36 हजार के करीब कीमत बन जाती है। यानी ये समझ लें, अगर आपका टोटल जेवर मिलाकर 37,000 तक का जेवर है आपके पास, तो अब आप साहिब निसाब हो चुके हैं। अब आप ज़कात ले नहीं सकते हैं, बल्कि आपके ऊपर ज़कात वाजिब है और ज़कात हमको अदा करनी पड़ेगी। ये हिसाब समझ लें कि अगर, क्योंकि हमारे पास जो है सोना है, समझ लें 1 तोला सोना है तो ये 45,000 तो यूं ही हो गए, और चांदी जरा सी मिल गई, एक अंगूठी मिल गई, एक पायल मिल गई, साथ में जो है जो भी चीज मिल गई, तो इस तरीके से अब ये है क्या हो गई, ये 45-46 हजार तक की कीमत हो गई। तो अब इस पर 46,000 पर 45,000 पर ज़कात निकाली जाएगी। तो अब यहाँ पर ज़कात फर्ज हो चुकी है, अब इसमें आनाकानी नहीं की जा सकती। कितनी ज़कात बनती है? तो जो है 100 रुपये में 2.5 रुपये, जितना भी अमाउंट बन रहा है उसका 2.5%, 2.5% जो है ज़कात निकाली जाएगी। सारों का हिसाब करें, जितना भी 2 तोला सोना है, 1 तोला चांदी है, जो भी है, जितने भी ग्राम है, सबकी अमाउंट निकालें कि ये कीमत इतनी बनती है। 50,000 बन रही है, 1 लाख बन रहा है, तो अब इस पर ही जो है क्या करना है, हमको ज़कात अदा करना है। अब औरतों को जो मसला दरपेश होता है कि पैसा नहीं है हमारे पास, जेवर होता है औरतों के पास लेकिन कैश नहीं होता है, यानी ज़कात अदा करे तो कहाँ से करे, पैसा तो है ही नहीं। 3,000 ज़कात अदा करनी है, 2,500 ज़कात निकालनी है, 2,000 ज़कात अदा करनी है, लेकिन कैश तो है ही नहीं। तो जानते हैं ये कोई बहाना नहीं है, अगर इसमें आनाकानी करी तो जो है शरीयत के फिर उसी अजाब में गिरफ्तार होंगे कि देने वाला ना देने के लिए जो बहाना कर रहे हैं, ये भी एक तरीके का बहाना है कि पैसा नहीं है। यहाँ तक सख्ती से हुक्म है कि अगर पैसा नहीं है तुम्हारे पास और तुम्हारी तरफ से कोई अदा करने वाला भी नहीं है, यानी शौहर है, आप शौहर से कह सकती हैं, अगर शौहर अपनी मर्जी और खुशी से आपकी तरफ से ज़कात अपनी तिजारत से, बिजनेस में से अदा करते हैं तो अच्छी बात है। जैसा नॉर्मली आमतौर पर घरों में हो जाता है कि बीवी की तरफ से शौहर ज़कात अदा कर देते हैं कि कहाँ बीवी का जेवर तोड़वाए जाए, उसको खत्म किया जाए, जो ज़कात बनती है 5,000, 10,000, 3,000 जो भी है वो तुम्हारी तरफ से मैं अदा कर देता हूँ, इस तरह हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है। शौहर ने आपकी तरफ से अदा कर दी, बेटी की तरफ से बाप ने अदा कर दी, बहन की तरफ से भाई ने अदा कर दी, राजी खुशी से, फोर्स नहीं कर सकते, ज़बरदस्ती नहीं कर सकते, क्योंकि ये जिम्मेदारी औरत की है, बीवी की है, बहन की है, माँ की है, किसी और पर हम फोर्स नहीं कर सकते। हाँ, जो अपनी मर्जी से करना चाहे वो अलग बात है, लेकिन अगर मसला ये आ जाए कि कोई अदा करने वाला नहीं है और
زیور ہے اور پیسہ بھی نہیں ہے، تو اب حکم یہ ہے کہ زیور کو توڑو، جتنی یعنی سمجھ لیں کہ ہم پر زکوٰۃ بن رہی ہے 5,000، ہمارے پاس زیور ہے تو اتنا سا زیور بیچو کہ جس کا پیسہ ہم کو 5,000 مل جائے اور وہ 5,000 پھر زکوٰۃ ادا کرو۔ یعنی سختی کو سمجھے کہ اس قدر سختی ہے کہ جو ہے بھلے زیور بیچنا پڑے تھوڑا سا بیچو، لیکن زکوٰۃ ہر حال میں ادا کرو، اس سے کوئی نہیں بچ سکتا ہے۔ تو یہ چیز جو ہے ہمیں نوٹ کرنی ہے، ہم یہ نہ سوچیں کہ 7.5 تولہ تو سونا ہے ہی نہیں ہمارے پاس، نہیں، دیکھیں کہ سونے کی کیا کیا چیزیں، تھوڑی تھوڑی چیزیں، نوز رنگ ہے، کوئی انگوٹھی ہے، کوئی چھوٹی موٹی چیزیں ہیں، چاندی کی 2-4 چیزیں، سب کو ملائیں، سب کو سونار کے پاس جا کر آپ اس کا ویٹ کروائیں کہ اس کا اماؤنٹ سارے کا کیا بنتا ہے۔ اگر یہ 37,000 کو کراس کر گیا، اس کا مطلب ہے آپ پر زکوٰۃ فرض ہو چکی ہے، صاحب نصاب ہے۔ اگر 37 سے کم ہے، 36,000 ہے، 35,000 ہے، تو پھر اس میں جو ہے آپ کی زکوٰۃ نہیں بنے گی۔ پلس اس میں ایک چیز یہ ہے کہ اس زیور پر 1 سال پورا ہو جانا چاہیے، ٹھیک ہے، 1 سال پورا ہو جاتا ہے چاند کا، تب جا کر زکوٰۃ فرض ہوتی ہے۔ دوسری اہم بات یہ ہے کہ اگر قرضہ ہے ہم پر، یعنی ہم پر زکوٰۃ تو فرض ہو رہی ہے لیکن ہم پر قرضہ بھی ہے، ہم تو کسی کو دینے ہیں پیسے، کسی سے ادھار لیے ہوئے تھے، تو جتنا اماؤنٹ ہمارا بن رہا ہے اس میں سے قرضے کو مائنس کریں گے، پھر دیکھیں گے کہ زکوٰۃ کا حساب بنتا ہے یا نہیں۔ یعنی مثال کے طور پر 40,000 کا زیور ہمارا ہو رہا ہے، اب 40,000 میں سے ہم کو جو ہے 2,000 قرضہ دینا ہے کسی سے، تو 40 میں سے 2 مائنس کر دیں گے، قرضے والے کیا کر دیں گے، نکال دیں گے۔ اب کتنا بچا، 38 بچا۔ اب 38 کو دیکھیں گے کہ یہ 38 زکوٰۃ کا سلیبس ہے، تو 38 زکوٰۃ کا سلیبس ہے کیونکہ یہ 36 سے زیادہ ہے، تو اس لیے اب 38 کے اوپر ہم زکوٰۃ نکالیں گے، قرضے والے کو نکال کر پھر جو بچتا ہے اس کے اوپر زکوٰۃ کو ادا کیا جائے گا۔ تو یہ اس طریقے کے مسائل ہیں۔ اب کس کو دے سکتے ہیں اور کس کو نہیں دے سکتے؟ سب سے پہلا جو شریعت میں حکم آتا ہے کہ زکوٰۃ ادا کرتے وقت سب سے پہلے اپنے گھر والوں میں دیکھو، خاندان میں دیکھو، کیونکہ پہلا حق انہی کا بنتا ہے۔ تو سب سے پہلے تو اس کو سمجھنے سبھی کو دے سکتے ہیں، صرف کچھ لوگ ہیں جن کو نہیں دے سکتے، خاندان میں، رشتوں میں۔ تو رشتوں میں کن کو نہیں دے سکتے ہیں؟ جن کی نسل سے ہیں ہم، اصل ہماری اصل، یعنی جو ہمارے اوپر ہے ہمارے اور ہمارے نیچے۔ انسان کی اصل کون ہوتے ہیں؟ ہمارے اوپر کون ہے؟ ماں باپ، دادا دادی، پردادا پردادی، جو اوپر تک سیدھی لائن میں چلے جا، اور ہمارے نیچے کون ہے؟ بیٹا بیٹی، پوتا پوتی، نواسا نواسی۔ تو یہ جو ایک لائن ہوتی ہے، یعنی انسان، اس کے اوپر والی لائن اور اس کے نیچے والی لائن، سگی۔ تو یہ ایک سنگل لائن کو چھوڑ کر پھر سائڈ میں جتنے لوگ آتے ہیں، بھائی بہن، ان کی اولادیں، خالہ بھتیجی پھوپھی، سب کو دے سکتے ہیں۔ باقی سارے لوگوں کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے سوائے اپنے سگے ماں باپ، دادا دادی اوپر تک، نانا نانی اوپر تک، اور اپنی اولادیں، بیٹا بیٹی، پوتا پوتی، نواسا نواسی، ان کو نہیں دی جا سکتی۔ اور شوہر بیوی بھی ایک دوسرے کو زکوٰۃ نہیں دے سکتی ہے۔ تو اس طریقے سے بیٹے کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی لیکن بہو کو دی جا سکتی ہے، بیٹی کو نہیں دی جا سکتی لیکن داماد کو دی جا سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو ہماری اصل کو چھوڑ کر اور ہمارے اوپر جو ہے اور فروع جو نیچے ہیں، ان کو چھوڑ کر کے سارے ادھر ادھر بھائی ہو گئے، سگے بھائی، سگی بہن، بھائی کی اولادیں، بہن کی اولادیں، خالہ کی اولادیں، پھوپھیاں، ان کے بچے، بھتیجیاں، بھانجیاں، ساروں کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے۔ اور جو ہے سب سے پہلی جو بات آتی ہے وہ یہی کہ اگر آپ کا بھائی ضرورت مند ہے تو اس کو زکوٰۃ دی جائے۔ بہنیں ہیں، بھائی کی اولادیں ہیں، بہن ہیں، بہن کی اولادیں ہیں، خالہ ہیں، چچا ہیں، پھوپھیاں ہیں، تو ان سب میں اگر کوئی ہے زکوٰۃ کا مستحق تو حکم انہی کا آیا ہے کہ پہلے اپنے خاندان والوں کو دی جائے۔ یہاں تک حدیث کہتی ہے کہ اگر کوئی انسان باہر والوں کو زکوٰۃ دے رہا ہے اور اس کے گھر میں بھائی بہن وغیرہ مستحق ہیں، یعنی وہ پریشان حال ہے، ان کو نہ پوچھ کر وہ باہر زکوٰۃ دے رہا ہے، تو اس کی زکوٰۃ قبول نہیں کی جائے گی، کیونکہ سب سے پہلا حق اس کے بھائی کا بنتا ہے کہ اپنے بھائی کو پوچھے، اپنی بہن کو پوچھے، اپنے بھائی بہن کی اولادوں کو پوچھے۔ اگر وہ ان کو اگنور کر کے باہر والوں نے واہوائی کے لیے ادھر دے دیے، ادھر دے دیے، یہاں دے دیے، چرچے کروا لیے، تو اللہ اسے زکوٰۃ کو قبول نہیں کرتا ہے۔